साबिक विफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के असासाजात की तफसीलात सामने आ गई। कागजात नामजदगी में 14 करोड़ 2,96,136 रुपए के असासे जाहिर किए। 100 तोले जेवरात, 60,95,000 रुपए नकदी और प्राइस बोन्ड्स शामिल हैं। गुज़िश्ता साल के मुकाबले असासाजात में 61,54,492 रुपए की कमी आई। राना सनाउल्लाह के 4 बैंक अकाउंट्स 4 करोड़ 2,36,832 रुपए की रकम मौजूद है। 2023 में 1 करोड़ 43,64,426 रुपए आमदन जाहिर की। 18,31,996 रुपए का इजाफा हुआ। 55,07,549 रुपए टैक्स अदा किया। राना सनाउल्लाह की मलकियत में 75 लाख रुपए की एक गाड़ी भी शामिल है। अपनी 14 जायदादें जाहिर की। ज़रई अराजी, प्लॉट्स, दुकानें और कमर्शियल प्लाजा शामिल हैं। बेटी और नवासे के नाम से जाहिर अराजी की मलकियत 2 करोड़ 7,85,000 रुपए है। साबिक विफाकी वजीर ने 2023 में 4 ममालिक के दौरे किए। 2 लाख रुपए पार्टी टिकट के जमा कराए। इलेक्शन कमीशन की जानिब से फैसलाबाद में आम इंतखाबात के लिए 3,687 पोलिंग स्टेशन कायम होंगे। 32,000 से ज्यादा पोलिंग स्टाफ इलेक्शन पर ड्यूटी देंगे। कौमी असेंबली के 10 और सूबाई असेंबली के 31 हल्कों में 52,97,000 वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। आपको बता रहे हैं, इलेक्शन कमीशन की जानिब से फैसलाबाद में आम इंतखाबात के लिए 3,687 पोलिंग स्टेशन कायम होंगे। 32,000 से ज्यादा पोलिंग स्टाफ इलेक्शन पर ड्यूटी देगा। कौमी असेंबली के 10 और सूबाई असेंबली के 31 हल्कों में 52,97,000 वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। बात कर लेते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, बताइएगा। जी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से फैसलाबाद में इंतखाबात के हवाले से भरपूर तैयारियां की जा रही हैं और इस हवाले से कौमी असेंबली की 10 और सूबाई असेंबली की 30 किस्तों पर जिला भर के इंतखाबात होंगे, जिनके लिए 3,687 पोलिंग स्टेशन जो है वो इलेक्शन कमीशन की जानिब से कायम किए गए हैं, जो कि मुख्तलिफ सरकारी इमारात हैं, स्कूलों में और जो दीगर इमारात हैं वहाँ पर कायम होंगे। 32,000 से ज्यादा पोलिंग स्टाफ जो है वो इलेक्शन पे जिम्मेदारियां देगा, जिससे 3,687 जो पोलिंग स्टेशन है और हर पोलिंग स्टेशन की जो सरबराही है तो प्रिजाइडिंग अफसर रहेगा और ये 3,687 प्रिजाइडिंग अफसरान पोलिंग स्टेशन पर तैनात होंगे, जिसके साथ वो अपने अपने पोलिंग स्टेशन की रिपोर्ट जो है मुतल्लिका रिटर्निंग अफसर जमा करवाएंगे और जो 31 हल्कों के लिए 31 रिटर्निंग अफसर होंगे और फैसलाबाद जिला भर के लिए डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसर भी एक होगा, जो कि फैसलाबाद का डिप्टी कमिश्नर होगा। उसके साथ साथ 3,686 पोलिंग स्टेशन पर 19,034 असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसरान भी तैनात होंगे, जो कि प्रिजाइडिंग अफसरान को असिस्ट करेंगे और पोलिंग के अमल के मौका पर तमाम सरकारी उमूर को हल करने में उसको असिस्ट करेंगे। इसी तरह 9,517 पोलिंग अफसरान भी इंतखाबात में ड्यूटी सर अंजाम देंगे। कौमी असेंबली के 10 और सूबाई असेंबली के 21 हल्कों के लिए 52,97,000 वोटर जो है वो अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे और अपने अपने जो मनतखब उम्मीदवार हैं उनको जितवाने के लिए अपना वोट डालेंगे। अगर हल्का वाइज इस हवाले से बात की जाए तो NA 95 में 5,14,641 वोट है, जिसमें 2,70,000 मर्दों के वोट हैं और इसी तरह खवातीन के वोट जो है उनकी तादाद 2,36,773 है। NA 96 का हल्का जो कि जड़ावाला के 52,97,000 वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। उमैर हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। इलेक्शन कमीशन की जानिब से फैसलाबाद में आम इंतखाबात के लिए 3,687 पोलिंग स्टेशन कायम होंगे। PP 125 जंग से PTI उम्मीदवार को हिरासत करने के खिलाफ दरख्वास्त पर लाहौर हाई कोर्ट में समाअत। पुलिस नाजायज तंग और हिरासत नहीं कर रही। सरकारी वकील ने DPO जंग की जानिब से रिपोर्ट पेश कर दी। जस्टिस अली बाकर नजफी ने ताहिर अब्बास शाह की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार वकील 24 जनवरी को जवाब अल जवाब के दलाल के लिए तलब कर लिया गया। बात कर लेते हैं मलिक अशरफ से। जी मलिक अशरफ, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस अली बाकर नजफी की अदालत में इस केस की समाअत हुई, जहां पे PTI के उम्मीदवार
جن کا جنگ سے تعلق تھا، انہوں نے یہ موقع اختیار کیا تھا کہ انہیں پولیس ہراساں کر رہی ہے، جس سے پنجاب حکومت کی جانب سے پی پی او جنگ کا جواب عدالت میں جمع کرایا گیا اور عدالت کو آگاہ کیا گیا کہ پولیس انہیں ہراساں نہیں کر رہی، جس پر عدالت نے کیس کی سماعت 24 جنوری کے لیے ملتوی کی ہے اور درخواست گزار وکیل کو جواب پر جواب دینے کی ہدایت کی ہے۔ جی ملک اشرف اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ فیصل آباد کی عدالت نے 2 سیاسی رہنماؤں کی درخواست ضمانت قبل از گرفتاری منظور کر لی۔ صاحبزادہ حامد رضا کی 50,000 اور محمد قاسم فاروق کی 2 مقدمات میں 1-1 لاکھ کے مچلقوں کے عوض عبوری ضمانت منظور کی گئی۔ عدالت نے پولیس سے میاں محمد قاسم فاروق کا ریکارڈ 4 جنوری اور صاحبزادہ حامد رضا سے متعلق ریکارڈ 10 جنوری کو طلب کیا۔ بات کر لیتے عزادار حسین سے۔ جی عزادار، پاکستان کے جو سیاسی رہنما ہیں جس میں صاحبزادہ حامد رضا کا نام شامل ہے اور مسلم لیگ نون کے ضلعی صدر ہیں میاں قاسم فاروق، ان کے خلاف مختلف تھانوں میں جیسے مقدمات درج تھے اور اس سلسلے میں دونوں رہنماؤں کی جانب سے درخواست ضمانت قبل از گرفتاری کی جو درخواست تھی وہ اسٹیشن عدالت میں دائر کی گئی تھی۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ اسٹیشن جج حیدر علی عارف کی عدالت میں جو تھی وہ کیس کی سماعت ہو رہی تھی، جس میں حیدر علی عارف نے جو کہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ اسٹیشن جج ہیں، انہوں نے تھانہ ریل بازار میں درج صاحبزادہ حامد رضا کا جو مقدمہ تھا اس میں 50,000 روپے مچلقے کے وجہ سے ان کی عبوری ضمانت منظور کر لیا ہے اور صاحبزادہ حامد رضا کو حکم دیا ہے کہ وہ شامل تفتیش ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ پولیس سے بھی ریکارڈ درج کرنے کے لیے طلب کر لیا ہے۔ اسی طرح ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ اسٹیشن جج حیدر علی عارف کی عدالت میں محمد قاسم فاروق کے خلاف تھانہ فیکٹری ایریا اور سرگودا روڈ میں درج مقدمات کے حوالے سے جو تھی وہ درخواست ضمانت قبل از گرفتاری دائر کی گئی تھی، جس میں عدالت نے مسلم لیگ نون کے جو ضلعی صدر ہیں قاسم فاروق، ان کی 1-1 لاکھ روپے مچلقے کے عوض دونوں درخواست ضمانت جو ہے وہ عبوری ضمانت جو منظور کر لیا اور ایسے میں قاسم فاروق کو احکامات جاری کیے ہیں وہ شامل تفتیش ہوں اور پولیس کو جو اپنا بیان ریکارڈ کرائیں، اس کے ساتھ ساتھ پولیس سے بھی جو ہے ریکارڈ طلب کر لیا اور کیس کی سماعت جو ہے وہ 4 جنوری تک معطل کر دی ہے۔ جی عزادار اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ جنگ میں مسلم لیگ نون کی جانب سے تاحال انتخابی ٹکٹس کا فیصلہ نہ کیا جا سکا۔ بیشتر صوبائی اسمبلی کے حلقوں میں پاکستان مسلم لیگ نون کے کئی متوقع امیدوار موجود ہیں۔ بات کرتے ہیں اویس خان سے۔ جی اویس، بالکل جنگ میں انتخابی عمل کے حوالے سے تیاریاں عروج پر ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے کاغذات نامزدگی کی جو ہے جانچ پڑتال بھی مکمل کی گئی، جس کے بعد جو ہے وہ لسٹیں بھی ریٹرننگ افسران کی جانب سے جاری کی گئیں۔ تاہم اس حوالے سے پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ تاحال اپنے ٹکٹ جو ہے کا اعلان جو ہے وہ نہیں کر سکی۔ اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ یہ بات جو ہے وہ تاثر جو ہے وہ دیا جا رہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس میں مزید جانچ جو ہے وہ کرنے کی امید رکھتی ہے اور بیشتر حلقے ایسے ہیں جہاں پر جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے 2 سے زائد جو ہے متوقع امیدواران موجود ہیں۔ اس صورتحال میں پاکستان مسلم لیگ نون کا جو ہے وہ جانب سے کیا سٹانس ہے، میرے ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی جنرل سیکرٹری اور پی پی 127 سے پاکستان مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ آصف ڈوڈی صاحب موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ الیکشن ہو رہے ہیں الحمدللہ اور پاکستان مسلم لیگ نون بھرپور طریقے سے اس کی تیاری کر رہی ہے پورے پاکستان میں اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں پاکستان مسلم لیگ نون ہی حکومت بنائے گی۔ جب میاں نواز شریف صاحب واپس آئے ہیں اور الیکشن کا طبل جو بجائے تو اس کے بعد بہت سارے کینڈیڈیٹس جو ہیں جو پہلے سوچ رہے تھے کہ ہم مسلم لیگ نون جوائن کریں گے تو یقیناً انہوں نے پھر اپنا ارادہ پختہ کیا اور وہ آگے، اور وہ پورے پاکستان میں ہے، صرف ہمارے جنگ میں نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں تک آپ کے اس کوسچن کا تعلق ہے کہ بہت سارے کینڈیڈیٹس ہیں حلقوں میں، یقیناً پاکستان مسلم لیگ نون ایک قومی جماعت ہے اور یہ پاکستان کی تخلیق کار جماعت ہے اور اس کے سیاسی جانشین ہیں جو میاں نواز شریف صاحب ہیں اور یقیناً ان کے ارد گرد بہت سارے لوگ اکٹھے ہیں اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے اس میں بہت سارے حلقوں میں بہت سارے کینڈیڈیٹس، 1 سے زیادہ کینڈیڈیٹ ہیں جن کے بارے میں فیصلہ کرنا ذرا مشکل ہے۔ تو باقاعدہ اس سلسلے میں انٹرویوز بھی ہوئے، پیپرز کی جانچ پڑتال بھی ہوگی، ان کی سابقہ کارکردگی کا بھی جائزہ لیا گیا، ان کے موجودہ جو اویس اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ جڑانوالا میں مرکزی انجمن اتحاد نے قومی اسمبلی کے امیدوار سابق ایم این اے ملک نواب شیر وسیر کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ ملک نواب شیر وسیر 5 مرتبہ رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں جڑانوالا میں مرکزی انجمن اتحاد نے قومی اسمبلی کے امیدوار سابق ایم این اے ملک نواب شیر وسیر کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ بات کر لیتے ہیں محمد بلال ڈوگر سے۔ جی بلال، اتحاد جڑانوالا کی جانب سے امیدوار ہیں ایم این اے کے جڑانوالا سے ایم اے 96 کے ملک نواب شیر وسیر، ان کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ اس موقع پر شیخ عبدالغفار صدر سے جنرل سیکرٹری سمیل علی چودھری اور دیگر، جس میں حاجی محمد ارشد ہیں، میاں محمد اشتیاق ہے، رانا ظہیر احمد ہے،
हाजी मुनीर सेठी हैं, मोहम्मद यूनस हैं, हाजी मोहम्मद शफीक हैं, लियाकत अली, मोहम्मद इरफान अली, हाजी अलियास, आबिद हुसैन, शेख काशिफ, शेख जवेद और दीगर इस मौके मौजूद हैं जिन्होंने हमायत का ऐलान किया है। मलिक नवाब शेर रशीद की हमायत का ऐलान करते हुए इस उम्मीद का इजहार किया है तो हमेशा की तरह इलाके की खुशहाली और तरक्की के लिए काम करेंगे, जिस पर नवाब शेर रशीद ने गुफ्तगू भी की। उनके फर्जंद इरफान शाहिद वसीर भी हमरा थे। उन्होंने कहा ताजरान ने हमेशा से मुझ पर एतमाद किया, इंशाल्लाह इसी तरह जड़ावाला की फलाह बहबूद। मरकजी अंजुमन इत्तेहाद की मलिक नवाब शेर वसीर की हिमायत का ऐलान बिलाल हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। जहां के यूटिलिटी स्टोर्स रिलीफ की बजाय मायूसी बांटने लगे। 2023 आटे के हसूल में मुश्किल तरीन साल रहा। 2024 के आगाज में भी यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा न मिल सका। बेशतर यूटिलिटी स्टोर्स पर 5 दिन से आटे की सप्लाई न आई। जहां के यूटिलिटी स्टोर्स रिलीफ की बजाय मायूसी बांटने लगे। 2023 आटे के हसूल में मुशक्कत उठाते गुजर गया। 2024 के आगाज में भी यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा न मिल सका। बेशतर यूटिलिटी स्टोर्स पर 5 दिन से आटे की सप्लाई न आई। बात कर लेते हैं मोहम्मद रमजान मिर्जा से। जी रमजान, बताइएगा। बिल्कुल, जहां के बेशतर यूटिलिटी स्टोर्स हैं उन पर अभी भी आटा जो है वो फ्राहम नहीं किया जा रहा है और जो मुतलका हुकाम हैं उनके मुताबिक पिछले 5 रोज से बेशतर स्टोर्स के ऊपर जो है वो आटे की सप्लाई नहीं आई। सार्फिन आते हैं, आटे का पता करते हैं और फिर वापस निकल जाते हैं। ताहम जो घी और चीनी मुयस्सर है उसके ऊपर कोई वाज़ेह सब्सिडी नजर नहीं आ रही, जिस वजह से सार्फिन की जानिब से चीनी और घी जो है वो नहीं खरीदा जा रहा। ऐसे सार्फिन जो कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत जो है वो रजिस्टर्ड हैं, उनके लिए जो है वो किसी तौर रियायत नजर आती है। हमारे साथ सार्फिन मौजूद भी हैं, उनसे बात भी करते हैं। अच्छा बताइएगा, क्या कहना चाहेंगे, आटा मुयस्सर है? सर, यहाँ से हम एक हफ्ते में कम से कम चक्कर लगाएं, कभी कह देते हैं कि आया है, कभी कहते हैं नहीं आया। अभी एक हफ्ते से हम चक्कर लगा रहे हैं और हमें यहाँ पे आटा नजर नहीं आ रहा और ये कहते हैं अभी हमें मिला ही नहीं पीछे से। अच्छा ये बताएं कि चीनी भी मार्केट में, ओपन मार्केट में 145, 47 और 50 रुपए के माबैन जो है वो बिक रही है, यहाँ पर भी रेट जो है इसी के करीब है, क्या कहना चाहेंगे? सर जी सेम रेट है। घी का रेट आप पूछ रहे हैं तो मेरे ख्याल में यहाँ से 5 से 7 रुपए है, जो ओपन मार्केट है उससे ज्यादा बता रहे हैं और इनके पास भी ज्यादा रेट में है और चीनी भी सेम रेट में। हम जो यहाँ पे आते हैं यूटिलिटी स्टोर का कोई फायदा ये है ना, हुकूमत ने दिया है कि ये कम रेट में दें और मार्केट से ये जो है वो सेम रेट में ही है। अली दिखाइएगा कि चीनी जो है वो वफर मिकदार में मौजूद है यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर और मुख्तलिफ ब्रांड्स के जो घी हैं, कुकिंग ऑयल्स हैं, वो भी पड़े हुए हैं, लेकिन इनका गाहक जो है वो इस हद तक मौजूद नजर नहीं आता। आटा जो कि आम घर की ज़रूरत है, हर शहरी की ज़रूरत है, आटा जो है वो यूटिलिटी स्टोर्स के ऊपर मुयस्सर नहीं है। और जिस तरह 2023 में जो है वो सार्फिन धक्के खाते रहे, 2024 के आगाज़ में भी जो है वो वफाकी हुकूमत आटा फराहम करने में नाकाम दिखाई दे रही है। जी रमजान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। चिन्योट में 2023 के दौरान गिरां फरोशों को 30,000 खिलाफ वर्जियों पर 3.25 करोड़ रुपए का जुर्माना किया गया। कितने मुकदमा दर्ज किए गए, जान लेते हैं ब्यूरो चीफ चिन्योट वकार घुमन से। जी वकार। जिला चिन्योट में साल 2023 में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स ने रिकॉर्ड कार्रवाइयाँ की हैं और करोड़ों रुपए जुर्माने और वायलेशंस करने वालों को डाले गए हैं। इस वक्त हमारे साथ फोकल पर्सन मौजूद हैं ज़िले इंतज़ामिया के, उमर हयात सिप्रा, उनसे बात करते हैं। साल 2023 में कितने हज़ार कार्रवाइयाँ की गई हैं, कितने जुर्माने आयद किए गए हैं, कितने लोगों को गिरफ्तार किया गया? साल 2023 के अंदर 2,35,000 के करीब जो है वो कार्रवाइयाँ की गई हैं, दुकानों को चेक किया गया है और कोई 23,000 के करीब उसमें से वायलेशन थी और 2,70,00,000 रुपए जो है वो जुर्माना किया गया है 2023 के अंदर। और इसके साथ साथ 147 लोगों के ऊपर जो है वो FIR कराई गई है और कोई 1300 के करीब जो है लोगों को गिरफ्तार किया गया था। तो इस तरह से ये पूरे साल के अंदर एक रिकॉर्ड एक्शन है प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की तरफ से ज़िला चिन्योट के अंदर, जिसकी वजह से लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ है। इस वक्त कितने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट काम कर रहे हैं? इस वक्त ज़िला चिन्योट के अंदर जो है तकरीबन 24 प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट जो है वो काम कर रहे हैं। तो इससे कोई फ़र्क पड़ता है कि मार्केट में? जी बिल्कुल फ़र्क पड़ता है। जब एक प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट किसी भी मार्केट में जाता है तो एटलीस्ट जो है वो लोगों को होता है कि कोई भी बंदा आ सकता है चेक करने के लिए और एक्शन भी होता है। तो इस वजह से लोग डरते भी हैं, जो ओवर चार्जिंग करते हैं या रेट लिस्ट नहीं लगाते, तो इससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। वकार घुमन अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका।
ادارہ شماریات کے 2023 کے تجارتی اعداد و شمار جاری، نگراں حکومت کو برآمدات بڑھانے میں بڑی کامیابی حاصل ہو گئی۔ دسمبر میں سالانہ بنیاد پر برآمدات میں 22.21%، ماہانہ بنیاد پر 9.29% اضافہ ہوا۔ دسمبر میں برآمدات کا حجم $2.81 رہا۔ سالانہ بنیاد پر تجارتی خسارے میں 40.13% کمی آئی۔ جولائی تا دسمبر برآمدات 5.17% بڑھی، $14.98 رہیں۔ تجارتی خسارہ 34.29% کم ہوا، $11.15 رہا۔ رواں مالی سال کے پہلے 6 ماہ میں درآمدات میں 16.28% کمی آئی۔ دسمبر میں درآمدات $4.51 رہیں۔ تجارتی خسارہ $1.70 رہا۔ مالی سال کی پہلی 6 ماہی میں درآمدات $26.13 رہیں۔ انفورسمنٹ ٹیم ایف ڈی اے نے 2023 میں کی گئی کارروائیوں کی رپورٹ ڈی جی کو بھجوا دی۔ گزشتہ برس 274 سے زائد غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیوں کا خاتمہ کیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں وقاص احمد بیگ سے۔ جی وقاص۔ آج بالکل ایف ڈی اے انفورسمنٹ ٹیم کی جانب سے سال 2023 میں کی گئی کارروائیوں کی رپورٹ ڈی جی ایف ڈی اے کو بھجوا دی گئی ہے، جس کے مطابق سال 2023 میں 275 سے زائد غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے غیر قانونی کی گئی تعمیرات کو مسمار اور دفاتر کو سیل کیا گیا۔ ڈی جی ایف ڈی اے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، ان سے پوچھیں گے سر، غیر قانونی ہاؤسنگ کالونیوں کے دفاتر کو سیل بھی کیا گیا، مسمار بھی کیا گیا، 2024 میں بھی کیا سمجھتے ہیں کہ ایف ڈی اے کی جانب سے انلیگل کالونیوں کی جو بناوٹ ہے اس کو روکا جائے گا؟ جی بالکل، یہ جو ایکٹیویٹی ہے انلیگل ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف جو ہم ایکشن لیتے ہیں، یہ سارٹ آف پرماننٹ فیچر ہے ہماری ایکٹیویٹی کا۔ جیسے ہی ہمارے علم میں یہ بات آتی ہے کہ کوئی غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی بن رہی ہے یا کوئی ڈیولپمنٹ کا کام جاری ہے، تو ہماری ٹیمز جاتی ہیں انفورسمنٹ کی اور ان کے خلاف کارروائی کرتی ہیں، جس میں ڈیمولیشن بھی شامل ہوتی ہے، سیلنگ شامل ہوتی ہے۔ پھر ہم ایف آئی آرز کمپلینٹس بھیجتے ہیں اور رجسٹریوں پہ بین وغیرہ کا بھی لکھ کے ریونیو ڈپارٹمنٹ کو بھیجتے ہیں۔ یہ تمام جو ہے کارروائی کی جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کے جو ہیں، اس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے اور لوگوں کو ان سے بچانے کے لیے، اویئرنیس کے لیے ہم نے سوشل میڈیا پیج بنائے ہوئے ہیں۔ وقاص اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ فیصل آباد میں 94% غیر ضروری انجیکشن لگنے سے شہریوں کا ایڈز اور ہیپاٹائٹس جیسے موذی امراض میں مبتلا ہونے کا انکشاف۔ محکمہ صحت کی جانب سے الرٹ جاری کر دیا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں عزادار حسین سے۔ جی عزادار۔ جی بالکل، محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کی جانب سے شہریوں کو آگاہ کیا گیا کہ 94% جو انجیکشن ہے وہ غیر ضروری طور پہ لگائے جاتے ہیں، جس سے ایڈز اور ہیپاٹائٹس جیسے موذی مرض جو ہے پھیل رہے ہیں۔ اس سے محکمہ صحت انتظامیہ کیا ہدایت نامہ شہریوں کے لیے جاری کرے گی اور کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ ہمارے ساتھ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر میڈیکل سروسز ڈاکٹر جعفر صاحب موجود ہیں۔ ڈاکٹر جعفر صاحب بتائیں کیا کہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں یہ چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ بیسیکلی جو ڈسپوزیبل سرنجز ہیں، ان کے انجیکشن کے استعمال سے ڈیفینیٹلی ایڈز اور ہیپاٹائٹس کی بیماریاں لوگوں میں زیادہ پھیل رہی ہیں۔ تو جہاں پہ بھی انجیکشن لگوانا چاہے وہاں پہ ڈاکٹر کی بھی ذمہ داری ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مریض کی بھی ذمہ داری ہے۔ ڈاکٹر کی ذمہ داری بیسیکلی یہ ہے کہ وہ جب بھی کوئی پیشنٹ اتنا سیریس ہو اور لگے کہ اب اس کو اورلی ٹریٹ نہیں کی جا سکتا، تو پھر اس انکانشیس پیشنٹ کو اسی حساب سے انجیکشن کی صورت میں آپ اس کو میڈیسن دینی چاہیے۔ لیکن اس کے برعکس جو مریض کی ذمہ داری ہے اس کو بھی چاہیے کہ وہ بھی فورس نہ کرے اور انجیکشن لگانے پہ ضد نہ کرے، اور جب بھی کوئی سرنج ہو ہمیشہ وہ آٹو ڈسپوزیبل سرنج استعمال کرنی چاہیے، اور جہاں پہ انجیکشن لگایا جانا ہے وہ جگہ بھی اچھی طرح جراثیموں سے پاک ہونی چاہیے، اور جو انسٹرومنٹس ہیں یا جو لگانے والا وہ بھی ماہر۔ عزادار اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔